अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मेरा नाम डॉक्टर तलहा है। मैं न्यूरोलॉजिस्ट हूँ और मैं रावलपिंडी पाकिस्तान में प्रैक्टिस करता हूँ। आज जिस टॉपिक के बारे में बात करना चाह रहा हूँ वो नहायत ही अहम है और मेरे ख़्याल में एक ऐसा टॉपिक है जो हमारे मुल्क पाकिस्तान में बहुत हद तक निगलेक्ट किया जाता है, और वो है एपिलेप्सी यानी मिर्गी और प्रेगनेंसी का आपस में ताल्लुक़। मिर्गी एक ख़ासा कॉमन मर्ज़ है और तकरीबन दुनिया की 1% आबादी को ज़िंदगी के किसी मरले में मिर्गी के दौरे से सामना करना पड़ता है। जब कम उम्र बच्चियों को मिर्गी का प्रॉब्लम होता है और फिर आगे उनकी शादी वगैरह की बात आती है और ये चांसेस होते हैं कि वो प्रेग्नेंट हो सकें, तो इन दोनों इश्यूज़ के एक साथ खड़े होने से नए प्रॉब्लम्स उठ सकते हैं जिसको एक काबिल और माहिर न्यूरोलॉजिस्ट ही डील कर सकता है। प्रेगनेंसी एक ख़ासा स्ट्रेसफुल वक्त होता है और उसकी बहुत सी वजूहात भी हैं, क्योंकि एक तरफ तो माँ की सेहत होती है और दूसरी तरफ जो बच्चा पैदा होने वाला है उसकी सेहत की फ़िक्र होती है। और इसमें कोई भी शक नहीं है कि जो दवाएं आम तौर पे मिर्गी के लिए दी जाती हैं वो कुछ रिस्क बढ़ा देती हैं। जो होने वाला बच्चा है उसकी सेहत के मुतालिक उसमें कुछ एबनॉर्मेलिटीज़ पैदा कर सकती हैं वो दवाएं। मिस कैरेज के चांसेस को बढ़ा सकती हैं। स्टिल बर्थ यानी कि तकरीबन 8-9 महीने के करीब मुर्दा बच्चा पैदा होने के चांसेस को बढ़ा सकती हैं। और क्योंकि प्रेगनेंसी में जो माँ है उसके जिस्म में बेतहाशा तब्दीलियाँ आ रही होती हैं, तो ये भी रिस्क होता है कि जो पहले से कंट्रोल्ड मिर्गी है यानी दौरे नहीं हो रहे हों जिनको, उनमें दौरे दोबारा से या तो वापस आ जाएं या पहले अगर कम थे तो वो ज़्यादा हो जाएं। इस वीडियो को बनाने का मकसद यही है कि मैं आपको आगाही दे सकूं कि अगर आपको या आपके किसी प्यारे को इन दोनों इश्यूज से इकट्ठे फेस करना पड़ रहा है या फिर आने वाले वक्त में करना पड़ सकता है, तो बर वक्त एक अच्छे न्यूरोलॉजिस्ट के साथ अपनी ट्रीटमेंट शुरू करना निहायत ज़रूरी है। अगर पहले ऐसा आप नहीं भी कर रहे थे तो प्रेगनेंसी से कई महीने पहले ऐसा कर लें, ताकि आपका न्यूरोलॉजिस्ट आपकी वो दवाएं हटा सके जो कि आपके होने वाले बच्चे को नुकसान पहुंचा सकती हैं। और ये भी याद रखें कि जो मिर्गी की दवाएं हैं वो एकदम चेंज नहीं की जाती, अमूमन उनको एक दवा से दूसरी दवा तक चेंज करने में कई महीने लग जाते हैं। तो अपने डॉक्टर को और अपने आप को वो वक्त दीजिए कि जब तक इंशाल्लाह आपका हमल का प्रेगनेंसी का अमल वाक़े हो तो आप पहले से उसके लिए अच्छी तरह तैयार हों। एक बच्चा निहायत ही कीमती चीज़ होता है और थोड़ी सी भी लापरवाही कि आप गलत दवाओं पे हों, गलत डोज पे हों और उस बच्चे को इससे नुकसान हो जाए तो ये निहायत बड़ा नुकसान है, क्योंकि ये एक जान का ज़िंदगी भर का नुकसान हो जाता है। अगर उसकी आईक्यू पहले बेहतरीन होनी थी तो लापरवाही की वजह से उसकी आईक्यू अब कम होगी, वो स्कूल में प्रॉपर तौर पे आगे पढ़ नहीं सकेगा, उसके बाद वो आगे अच्छे नंबर नहीं ले सकेगा, अच्छा नौकरी नहीं कर सकेगा, अच्छा कारोबार नहीं कर सकेगा, ज़हीन नहीं हो सकेगा। तो इस वक्त की थोड़ी सी लापरवाही से एक इंसान का, एक जान का ज़िंदगी भर का नुकसान वाक़ हो जाता है। काबिल न्यूरोलॉजिस्ट आपकी होने वाली प्रेगनेंसी में बहुत सी बेहतरियाँ लाने की कोशिश कर सकता है, क्योंकि ज़्यादातर मिर्गी की दवाओं से नुकसान हो सकता है। तो वो अगर तो आप 2 से 3 मिर्गी की दवाओं पे हैं तो वो उसकी तादाद कम करने की कोशिश कर सकता है, 3 को 2 में कन्वर्ट करने की कोशिश कर सकता है या 2 को 1 में कन्वर्ट करने की कोशिश कर सकता है। या अगर कई सालों से दौरा नहीं हुआ तो वो ये भी ज़ाहिरी बात है सोचेगा कि आया इस मरीज़ा को दवा की ज़रूरत है भी कि नहीं, और क्या मैं मुकम्मल तौर पर इसकी मिर्गी की दवाएं ख़त्म कर सकता हूं या नहीं। दूसरा, न्यूरोलॉजिस्ट का ये भी काम है सोचना कि जो मिक़दार दवाओं की दी जा रही है आया उनकी डोज़ को कुछ एडजस्ट किया जा सकता है, उनमें कुछ कमी बेशी की जा सकती है, क्योंकि डोज़ जितनी कम हो उतने जो है बच्चे में एबनॉर्मेलिटीज़ होने के चांसेस कम होते हैं। लेकिन दूसरी तरफ ये भी है कि अगर डोज़ को बहुत जल्दी से बहुत ज़्यादा कम कर दिया तो माँ में दौरे होने के चांसेस भी हैं और उससे माँ को नुकसान पहुँच सकता है। तीसरा ये कि जो न्यूरोलॉजिस्ट है वो इसके बारे में भी सोचता है कि मैं फोलिक एसिड सप्लीमेंटेशन करूँ, यानी फोलिक एसिड एज एक ताकत की दवाई के तौर पे दूँ, क्योंकि ये देखा गया है कि फोलिक एसिड जो माएँ लेती हैं वैसे भी उनमें उनके बच्चों में दिमाग, ख़राब मगज़, रीढ़ की हड्डी की एबनॉर्मेलिटीज़ कम होती हैं। और जो माएँ
پہلے سے مرگی کی دوا لے رہی ہوں ان میں تو خاص زیادہ ضرورت ہوتی ہے فولک ایسڈ سپلیمنٹ دینے کی. تو اگر آپ کی لیڈی ڈاکٹر نے آلریڈی آپ کو یہ سپلیمنٹیشن نہیں دی ہوئی آپ کی پریگننسی ہونے سے پہلے، تو نیورولوجسٹ کو اگر آپ بر وقت دکھائیں گے تو عموماً وہ اس کے بارے میں سوچیں گے اور آپ کو ہونے والی پریگننسی کے لیے تیار کریں گے. چوتھا، ایک قابل نیورولوجسٹ کے انڈر ٹریٹمنٹ ہونے کا یہ بھی فائدہ ہے کہ تھرو آؤٹ پریگننسی اگر خدا نہ خواستہ دورے ہو گئے تو آپ کے پاس کوئی ایسا ڈاکٹر ہوگا جس کے پاس آپ جا سکیں، جو پہلے سے آپ کو پریگننسی سے پہلے سے جانتا ہے اور پریگننسی کے دوران آپ کی دوائیں ایڈجسٹمنٹ کرنے میں، آپ کی دواؤں کو چینج کرنے میں آپ کی مدد کر سکتا ہے. اور یہ بھی فائدہ ہو سکتا ہے کہ جب فائنلی آپ کا ڈیلیوری کا وقت آئے گا تو آپ کی جو لیڈی ڈاکٹر ہیں ان کے پاس کوئی ایسا ڈاکٹر ہوگا جس سے وہ مشورہ کر سکیں. اگر خدا نہ خواستہ ڈیلیوری کے آس پاس کوئی دورے ہو گئے تو وہ نیورولوجسٹ آپ کی لیڈی ڈاکٹر کی مدد کر سکتا ہے کہ کس طرح سے ان دوروں کو کنٹرول کیا جائے. یہ بھی جاننا ضروری ہے کہ مرگی کی بہت سی دوائیں ہیں. جو مرگی کے مریض ہیں وہ تو پہلے سے جانتے ہیں، اور ان میں کچھ پرانی دوائیں ہیں اور کچھ نئی دوائیں ہیں. جنرلی نیورولوجسٹ یہ جانتے ہوتے ہیں کہ جو نئی دوائیں ہیں ان کا رسک ہونے والے بچے کے لیے کہیں کم ہے بنسبت پرانی دواؤں کے. تو نیورولوجسٹ کا یہ بھی کام ہے کہ وہ آپ کو منیمم رسک والی دواؤں پہ لگائے جو آپ افورڈ کر سکتے ہیں اور ایزیلی پریگننسی کے دوران کنٹینیو کر سکتے ہوں. تو ایک قابل اور ایکسپرٹ نیورولوجسٹ سے بر وقت اپنی ٹریٹمنٹ شروع کرنے کے بہت سے فوائد ہیں ایسی بچیوں کو جو پریگننسی کا یا سوچ رہی ہوں یا پھر وہ آلریڈی پریگننٹ ہو چکی ہوں. ویسے تو دنیا بھر میں پریگننسی کو کوئی بیماری نہیں سمجھتا، لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے پریگننسی ایسا وقت بنایا ہے کہ جس میں جو ماں ہے اس کے جسم میں بے تحاشا بڑی بڑی تبدیلیاں آ رہی ہوتی ہیں. اور ان میں سے ایک تبدیلی جو بحیثیت نیورولوجسٹ میں جانتا ہوں اور سمجھتا ہوں اس کو ہم کہتے ہیں والیوم آف ڈسٹریبیوشن. اس کا عام لفظوں میں مطلب یہ ہے کہ جو خون کا لیکوڈ پارٹ ہے، پانی والا حصہ ہے، وہ بڑھ جاتا ہے. اور اگر فرض کیا کسی دوا کی ایک ڈوز پہلے جو پریگننسی سے دی جا رہی تھی وہ پریگننسی کے دوران بھی دی جا رہی ہے، تو جو پانی بڑھنے کی وجہ سے خون کا جو دوا کی کنسنٹریشن ہے اس خون میں وہ کم ہو جاتی ہے افیکٹولی، اور جو دماغ کو دوا پہنچتی ہے وہ بھی کم ہو جاتی ہے. اس وجہ سے ایک نیورولوجسٹ کا ہونا نہایت ضروری ہے تاکہ وہ آپ کی جو دوا کی ڈوزنگ ہے اس کو بھی ایڈجسٹ کر سکے اور ساتھ ہی ساتھ دن میں کتنی دفعہ وہ دوائیں لینی ہیں وہ بھی ایڈجسٹ کر سکے. بہت سی دفعہ جو دوائیں پریگننسی سے پہلے دن میں 2 دفعہ لینے سے گزارا ہو رہا تھا، پریگننسی کے دوران کبھی 3 دفعہ دن میں دینی پڑتی ہیں اور کبھی 4 دفعہ بھی دینی پڑتی ہیں. تو اپنے نیورولوجسٹ سے بر وقت رابطہ کریں اور ان سے بر وقت اپنی ٹریٹمنٹ شروع کریں تاکہ آپ کی پریگننسی ایک خوشگوار ایکسپیرینس رہے، نہ کہ ایک ایسا وقت جب آپ پریشانیوں سے گھری ہوئی ہوں. بر وقت نیورولوجسٹ کو دکھانے کا مطلب ہے کہ جس وقت آپ پریگننٹ ہونے کا سوچ رہی ہیں یا اگر آپ کی شادی ہونے والی ہے تو کئی مہینے پہلے آپ کا نیورولوجسٹ آپ کی ٹریٹمنٹ کو ٹیک اوور کر لیں تاکہ وہ آپ کی پراپر دوائیں شروع کر سکے اور ایسی دوائیں ہٹانے کی کوشش کرے کہ جو کہ زیادہ ہائی رسک ہیں ہونے والے بچے کے لیے. پہلے 3 ماہ ہیں پریگننسی کے وہ نہایت اہم ہیں، اور اس کا ریزن یہی ہے کہ جو پہلے 3 مہینے ہیں اس میں بچے کے اعضاء بن رہے ہوتے ہیں. تو وہ خاص جو ہے ہائی رسک وقت ہوتا ہے کہ اگر اس وقت کوئی نقصان دہ دوائیں ماں کے خون میں موجود ہیں تو اس سے ان اعضاء کا جو نقصان ہونے کے چانسز زیادہ ہیں. میں چند ایسی چیزیں بھی آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ جو بچے میں ایبنارمیلٹیز ہو سکتی ہیں، اس کے علاوہ بھی ہو سکتی ہیں. یہ 3 مثال کے طور پہ ہیں. کچھ بچوں کے کچھ دواؤں سے جو ماں لے رہی ہو مرگی کے لیے ہونٹ کٹا ہوا اور تالو کٹا ہوا ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ سر چھوٹا ہو سکتا ہے جس کو ہم مائکروسیفیلی کہتے ہیں. اس کے علاوہ جو آئی کیو ہے یعنی بچے کی انٹیلیجنس ہے اس کے اندر کچھ دواؤں کی وجہ سے نقصان ہو سکتا ہے، کمی ہو سکتی ہے. اس ویڈیو کا مقصد قطعاً آپ کو پریشان کرنا یا آپ کو ڈپریس کرنا نہیں ہے، بلکہ آپ کی آگاہی بڑھانا ہے کہ آپ بر وقت پراپر کیئر کا انتخاب کریں تاکہ پریگننسی آپ کے لیے ایک خوشگوار مرحلہ رہے، نہ کہ ایک تکلیف دہ معاملہ. ایک امید کی کرن یہ ہے کہ پراپر کیئر اور پراپر نگہداشت کے ساتھ، یعنی ایک پراپر نیورولوجسٹ اور پراپر آبسٹیٹریشن لیڈی ڈاکٹر کی نگہداشت میں رہ کے
90% سے بھی زیادہ چانسز ہیں کہ آپ کی پریگننسی ان ایونٹفل رہے گی، یعنی بغیر کسی حادثے کے انشاءاللہ گزر جائے گی۔ تو یہ نہایت ضروری ہے کہ ایسی بچیوں کو کہ جن کو مرگی ہو اور جن کے پریگننٹ ہونے کے چانسز ہیں، ان کے شوہر یا ان کے والدین ان کو بر وقت پراپر ٹریٹمنٹ کی طرف لے کے جائیں، اور جو ان کے مرگی کا مرض ہے اس کی طرف سے لاپرواہی نہ کریں۔ کبھی کبھی یہ سوچ کے کر لیتے ہیں کہ شاید پریگننسی سے آٹومیٹکلی یا شادی سے آٹومیٹکلی مرگی کم ہو جائے گی، ایسا عموماً بالکل بھی نہیں ہوتا، بلکہ کبھی کبھی پریگننسی کے دوران دوروں کے چانسز بڑھ جاتے ہیں۔ میں امید کرتا ہوں کہ اس ویڈیو سے آپ کی نالج اور اویئرنیس میں اضافہ ہوا ہوگا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔